لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر آصفہ بھٹو زرداری کے ممبر قومی اسمبلی منتخب ہونے کی خوشی میں پیپلز پارٹی منورٹی ونگ پنجاب کی جانب سے کیک کاٹنے کی تقریب ایڈون سہوترا کی رہائش گاہ پر ہوئی۔ نائب صدر پیپلز پارٹی منورٹی ونگ پنجاب ایڈون سہوترا کی رہائش گاہ مریم نشاط کلونی میں آصفہ بھٹو کے رکن قومی اسمبلی منتخب ہونے کی خوشی میں خصوصی دعائیہ تقریب ہوئی، جس میں صدر ڈسٹرکٹ 3 صدر منورٹی ونگ پیپلز پارٹی عاصم عدنان، کامران مانی، ولید تبسم میں دیگر ممبران نے شرکت کی۔ پاسٹر صابر انیس، پاسٹر امتیاز نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے دعائے خیر کروائی۔ تقریب میں کیک بھی کاٹا گیا۔